مجید کے اندر اللہ نے قرآن کو آسمان کو اتاریا. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم روزے لال روزے کے حالت اندر قرآن اتریا مہینہ ہی پھر رمضان مبارک مہینہ میں بابرکت قرآن میں برکت والا مگر اندر واسطے جڑا برکت کی مسلم تھی. جب اس میں نہ آئے رمضان مبارک کی اندر واسطے ہوئے ہی ایک میں بغیر رمضان دے بندے رمضان کے در کھانا کیا ہوتے اوپر رمضان مبارک تو کبھی کہہ نہیں دوسرے در واسطے پیشے کہہ رہے وہ بچار مجبور ہے وہ معلوم سمجھ گئے وہ حقوق معلوم ہے وہ اللہ نال مقابلہ ادا کرے دے. یاد رکھے سو جس وقت بندہ رمضان المبارک کے اندر سیاقی کے سب کچھ ہونے کے باوجود بھی چھوٹی چھوٹی کمزوری کو سامنے رکھ کے رمضان کے روزے دے لکھے گا وہ بندہ جو ہے نا وہ بندہ مجبور نہیں وہ جدید جو ہے نا بے حیا ہے وہ بے حیا کی زندگی بسر کرتا پڑے وہ بندہ جو جب اللہ کے کام کور کر رہی تھی نا اللہ کے عذاب کور کرتا کہ نہیں وہ بندے انہوں نے کیا تھی سی پہلا تو بندہ آتا ہے جو کام کو سی کے نہیں ساری مخلوق کی نمو ذریعی کرے سے شہر ایک سرے کی مثال ہے سب کے نام سامنے سرد ہے جس وقت نے بے حیا تھی کہ پھر جب بندہ رہا سی تو ہم دلال کیا ہوا سی اللہ نے راز کی اللہ نے عذابات مصیبتہ کتنے مشکلات ہیں اصلا مسلمان ہے جو کافر تو ویسے ہی کفر جا گیا نہ مانا کیا اللہ پاک نے فرمایا وہ عدل میں جہنم تیار کی تھی. یاد رکھو سو بہشت کے سارے واسطے بہشت اللہ پاک نے بڑے سارے واسطے بنا لیے جیسا ہم اپنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ کی ذات نے ان واسطے بہشت تیار کی تھی. کتنی ہو سی فرمایا ایک سر سونے دی ایک چاندی دی مشکل پیارا جی بہشت دے بالکل پہنچ کے لیے نزدیک تھوڑے خاص طور پر اس کو اتنی ضرورت کی میکسی کہ بیٹھ کے خوش تھی اپنے گھر کو دیکھ کے اگر آپ بہت کی اپنے گھر کو دیکھ کے اتنا خوش تھی سکتی یار ایسی سونے گھر میں لال لال تیار کی تھے رمضان کے بدولت قرآن کے بدولت نماز کے بدولت آباد کے بدولت یعنی اگر نماز ہی ہے اللہ نے بہشت گھر پڑھایا نمازی رکھا اللہ نے بہشت تیار کی تھی بہشت اندر روزہ رکھتے اللہ نے گھر بہشت تیار کی تھی بہشت اندر گھر تیار ہے جیسا سونا رہی آپ کے روزے رکھتے اللہ نے احکام کو بنا دے حکم منع اندر اللہ کی ذات کے واسطے کرام کی ذات کی تھی اس کے واسطے بہشت تیار کی تھی کہ ہم بہترین رب رحیم اللہ ہے کریم اللہ ہے انہیں سب کو بتائے بندہ نہ کرے تھے کہ بس ہو جائے دیکھو میدان معاشر آسی ہر بندہ بندے دے کہ اللہ کے ہاں پہنچ رہے ہر کے جواب جو ہے لیکن دیکھو جواب کیوں دے سو ایک رکھتے بھی ہزار بھی آئے مسرات السلام سارے پڑھو سکتے سارے امون تک نہیں ہو سکتے اللہ کے پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بڑی عجیب گل سامنے آئی ہے پڑھتا بڑا کتاب کے اندر ایک بار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات تشریف لانا ہے عجیب گل فرمائی کل میں نے میرے صاحب تیاری کرو تیاری کرو موت کی تیاری کرو معاشر کی بات معاشر کا میدان میں اندر میں اپنی امت کے لیے امید رکھتا ہوں کہ میری امت کے لوگ میدان معاشر کے اندر میں محمد رسول اللہ کو شرم سار نہ کر سکتا میں محمد رسول اللہ کو شرم سار نہ کر سکتا صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ کو شرم سار کیوں نہ کی دے کیوں نہ کر سکتے فرمایا سارے بد والے دن کے لیے لحاظ کی میں محمد روسا نے تو اوپر کو کہ جہنم میں پاتا ہے اس کی میں نے کیا بول سکتا اس واسطے قرآن پاک کے اندر فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلككم فی سقر مجرم لوگ نے پوچھا کہ سی جہنم میں پوچھا کہ سی میں کیوں جہنم میں سر دیکھتے ہو کیا ہے فرمایا وہ سن قالوا لم نكن مصلين نماز نہ پڑھتے
بدمدان محشر کے اندر کیا مسئلہ فرمایا کچھ لوگ آسن کچھ لوگ امام ہوسی مجمع ہوسی بڑے لوگ کٹھے ہو سن اللہ بلا اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رونے کی آواز آسن اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زار کتاب ہونے کی آواز آسن بہت پریشان تھی اس کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رونے کی آواز کیا یا رب ان قومن تقضوا بعض القرآن محجورا یا رب ان قومن تقضوا بعض القرآن محجورا قوم روتی وتی ہے اللہ دے پاک رسول محمد رسول اللہ ملاو ساری سفارش کرن ساری سفارش کرن حساب شروع تھی ہے ساری سفارش کرن بہشت سب دن کے جدن اصل محمد رسول اللہ دے ہوتے ہیں جواب نسی نانا نہ تو لباس مل دے نہ تو چہرہ مل دے نہ تو ادا مل دی ہے تسا کیلے انہوں نے تعلق ہوتے ہو تو یہ وردی تو ہے کہ نہ تسا کیلے آدھو اصل محمد رسول اللہ دے لوگ رہا ہے پر وہاں دے شروع دیئے یا رب ان قوم تفضل یا رب ان قوم تفضل یا رب ان قوم تفضل حاضر قرآن ماجورا میرا اللہ یہ جڑے میرے نا دندے پڑے نا انہاں کو پوچھو تو سینے قرآن کو کیوں چھوڑ دیتا ہاں یہ وہ لوگ انہاں قرآن کو چھوڑ دیتا کتنے لوگ انہاں قرآن کو دیتے ہیں قرآن کیسے باتے ہیں مسلمان بات نہیں ہے ایسے میرا بچہ قرآن پڑھے پہلے بس نہیں پڑھ سکے ایک ایک دوست آتا سیمے کو آپ پہ آتے ہیں تو رہے میں نماز سے جو دسے سکیہ سے پڑھ جاتا ہوں اکثر میں ہم نماز نہیں نماز قرآن عربی زبان ہے چھے دوستو عربی زبان ہے عربی کہتے زبان ہے سب تو اللہ کو پیاری محمد مصطفیٰ کو پیاری ایک لکھتے ہوگی ہزار نبی عربی چھے عربی زبان ہو جاتا ہر نبی کی زبان عربی اللہ کو اتنی پیاری زبان ہے کہ اللہ پاک نے ہر نبی کو عربی زبان عطا کی میدان محشر کے اندر سارے کھڑے تھے سن کمر پھٹ پہ سن کمر شک تھے سن سارے پاس نکل سن سوال عربی تھی سی اللہ کا دل حکومت دے سی دویائی دے سی اور اس عربی جواب دے سی لیکن دے سی جواب کون ہے جڑا عمل اتھا کر دی گیا اسے جواب کوئی چاہ دے سی کیا تھی نام ہے سارے جہان کو آلہ اور افضل سارے جہان کو حسین سارے جہان کو خوبصورت سارے جہان کو بہترین سارے نبی نے سردار نام محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا حسین نبی اللہ نے دیتے اتنا شاندار نبی اللہ نے عطا کیتے اتنا طاقتور پیغمبر محمد رسول اللہ نے حسین اللہ نے عطا کیتے لیکن بے قدر وہ ہیں جو ککھ نہ پتہ کہنے نبی کا چہرہ نہیں مانا سنت دے شرم آنے گی پر کہہ دے کل بے سو سونے نبی دے مطلب لے انہیں سب بیت کیا میں نے کیا مدہ میدان اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رب انہ کو من تفضل قادل قرآن محجورا او سونا قرآن جنہی ایک ایک آیت ستر ہزار فرشتہ جبریل صلی اللہ علیہ وسلم دل چاہ پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دل جنہا ایک آیا ایک سورت جتنا اتردہ ہے فرشت جمال پہنچ میں دیا یا رسول اللہ کیوے گھن گیا ہے کیوے پہنچے دورے تک فرمایا جبریل صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بلانا نہیں ریشمی رومال خوبصورت خوشبودار لباس خوشبودار لباس در در خوشبودار کپڑے در در لپیٹ کے میں محمد رسول اللہ کو قرآن دے آیا علیہ کریں اللہ نے فرمایا پہاڑ کو میں پیش کرتے پہاڑ زمین آسمان میں قرآن بھیجے نا انہیں بھی سارے شہدہ ہے اللہ نے انسانت دی دی انسانت نہ رکھ دی اور سونا قرآن تمہارے سر تک آئے پڑھنا دا وقت کہیں گے اگر تمہارا پڑھنا بیٹھتا غلط پڑھا پڑھا اے اللہ کا کلام ہے اللہ دا قرآن اللہ دا کلام ہے اللہ دے کلام کو اچھا وہاں سے بیٹھے سارے بران سے مسلمان بران ہیں علاقہ کے دو تھے وطن دے غیر کوئی نہیں گزارش یہ ہے کہ کہیں دے نام کو اگر بندہ کوئی بگاڑ کے غلط کر کر سکتے تھے کتنی کاوڑ لگتی ہے کچھ نہیں کہا یار تے میری عزت تے حملہ کیتے تے میری بے قدری کیتی میرے نام کو غلط سے دے دیکھو ترس نہیں آتا یہ جو سونا قرآن
جو 70,000 فرشتہ ہے کہ آیت کو گر کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا گدا ہے جبرائیل علیہ السلام نے قرآن ان کے آنے 70,000 فرشتہ سے جو کھڑے ہو لال لال دیا یہ قرآن نے لکھا ہوتا ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون فرمایا کہ حفاظت تیرے آئے بھی میں کی کیے جب مسلمان کے سینے چاہے میں کی کیے زمین تو اتارے حفاظت میں کی کیے میدان قیامت در نظر میں حفاظت میں آپ کر سکتا شہر رمضان الذي انزل فيه القران میں رمضان کے مہینے تک سورہ قران پڑھ کے لیے سویرے نہ اٹھی غسل کر رات کی تراویح قران کو سن سویرے نہ اٹھی روزہ رکھ کے قران پڑھ کے بیٹھ جتنے دیر قران پڑھ سے اللہ کی قسم ہے وہ ثواب روزے رکھنا تو لے کے سارا دن تھک پائے سن تھی دو گھنٹے تین گھنٹے چار گھنٹے پانچ گھنٹے آٹھ گھنٹے جتنے اتنے طرح کی کر دیں بلا اٹھ کے وضو کر کے بلا قرآن شروع کر دے اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے میرے پر بڑی عزت و جلال کی قسم میں درمیان والا سارا وقت دے دی ایک ہی آواز کے اندر دے نیک عمل کرے بے جان رحیم اللہ اے جان کریم اللہ درمیان والا وقت سارا عبادت کے لیے جائے جو ان سنتا نہیں کر رہا صرف قرآن دے نال محبت قرآن نال لگاؤ رمضان دی برکات رمضان تے قرآن دا اہم تعلق ہے رات دی تراویح قرآن یا سنتا کھڑے یا پڑھتا کھڑے اونیا برکت آپ نے خود سونے قرآن دی آواز نکلتی پی منہ دے اندر خود ہی برکات پی بچے کی برکت آواز پھیلتی پی ان کا رام تے رام تو کہتے ہوئے اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا زمین تو تے جے جے قرآن پڑھی دا پیو ہوئے آسمان والے فرشتے دے دن وہ نہیں میں چمک دی پیتی جگہ جگہ کی اس کا تارے نظر آنے چمک دے یا رب کیا ہو سی جب آپ بلدی کے سلام قرآن پر دی قرآن دے روشنی علیہ علم نور علیہ علم نور اور قرآن پر نبی صلی اللہ علیہ فرمایا قرآن نور ہے علم نور ہے علم روشنی ہے علم سکول اللہ نہیں ہے قرآن اللہ دا قرآن سنے محمد مصطفیٰ دے فرمان صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن نور روشنی فرمایا کچھ لوگ میدان محشر کے اندر یہ دور دے نظر اس صبح کی طرف یہ ارے دور لے ہیں کیا ہے بیٹے بدل فرمایا روشنی کو نظر بدل روشنی اندھیرا نظر آتے ہیں وہ سوچ رہا ہے کیا وجہ ہے کیوں نظر نہیں فرمایا کہ اس لیے قرآن کے آج اللہ نے زندگی دیتی ہوئی موقع دیتے ہوئے کہیں میں پڑھا پیدا چاہ کے بیٹھ کے فرمایا نا بلال تیرے سے بھی رہتا ہوں اور بارنا سونا بلال تیرے شان تو تو اگر رضی اللہ تعالیٰ محمد رسول اللہ نے سونا جہر کو نیچے سی وہ درجہ پاتنے سے ایمان بنتنے مقابلہ پہلی دیتا مسجد نبیل محسن کتا سمیل مدینہ جاتا حضرت ابو منظور محسن رضی اللہ عنہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ محسن حضرت فرمایا بلال لبے کے یاد سنتا ہے تسون یا سلام تسون یا تسلام کوئی نہ کرے دوا یا مسجد اذان کرا دے اذان کرا دے حضور پاک میراج کے جلے پیرے نجس کار تھے یہ فرمان بلال میرے کو پتا ہوتا ہم بیٹھ کے کیا ہے دین کی برکت ہے دین کی دین ہے محمد رسول اللہ نہ جھجا ہویا دین ہے قرآن نہ جھجا ہویا دین ہے نماز اللہ سے جدا ہے نماز روزہ حج زکات جہاد اللہ نے رکھے سب مسلمان واسطے مسلمان کو اللہ نے عزت درجہ عطا کیے اللہ میں کو نصیب کر فرمایا روزہ کی وجہ سے جایا وہ نام کیا کہ وہ نہیں ہوتے ہاں بھائی کچھ ہونے لگے تھے تو بڑا بڑا بچی تھی میں قبر کے اندر وہ آج دن آئے بھائی آ رہا روزے دارا مبارک ہوں گی بچ کے سے جانا دی پاک نے اصل تو مصیبت ہوتے رہے انہیں قبر کی روشنی ہے یہ قرآن روشنی کرا کر دے یہ روزہ روشنی روزہ روشنی کرا کر دے یہ نماز روشن کر قبر کو روشن کی کھڑی گئی یہ جو حج ہے جڑا اپنی قبر کو روشن کی کھڑے اللہ اکبر مال دیتے دولت نہیں دیتے پر ہاتھ کھوڑ کے دیتے چمڑا سرکار نے نہیں دیتا فرمایا نا گلی نا گلی یہ تیرے سارے مال کو برباد کرے
تمہیں سکات ادا کرنا مال پاک تھی لینا ہزار کچھ پنجی روپے ہیں سکات ادا کرنا سو کچھ اٹھائی روپے ہیں تو سو تو سو ہزار تھی کام کرے سے مجھے اس طرح کی مثال نظر نہ پائی کہ بالٹی دودھ دی اندر جگہ پیشاب کا قطرہ سر کے دیکھیے یہ حرام کی دلی کیوں حرام تھا جب اللہ نے رزق عطا کر دیا اللہ کو مصب عطا فرما اللہ کو ہمت نصیب فرما لے مسلمان ہیں پر میں خود بنا والے صدقہ کن تو کہہ رہا ہوں زکیہ بها محبوبہ نے پر وصول کر صدقات وصول کر تاکہ زمان پاک تھے میں یا اپنا رزق حلال کھاؤں اور تو میں رمضان شریف کے اندر کافی لوگ ایسے ہیں جنہیں زکات رمضان کا ادا کرنا تو میں دیونی تجویز کر رہی رمضان شریف ایک دے سو ایک دے مطلب 70 زکات تو ویسے نہیں ایک دے مطلب 70 اللہ تعالیٰ فرما دے رمضان شریف دن ایک مہینہ آ گئے اور میں پہلے آسمان کی طرف دے ذات پہ کریں حکم فرمانا اعلان کرنا میں اللہ اعلان کرنا میں رب رحیم اعلان کرنا میں رب رحیم اعلان کرنا میری رحمت کے دروازے کھلے اور حاصل کرنے تو رمضان کا مہینہ آتا کہ جب سنا اللہ ہے آؤ اپنے گناہ پشوا کے لو آؤ اپنے آپ کو عذاب کو میرے کو بچا کے لو میں تو محفوظ رکھنا چاہتا ہوں اور رحیم اللہ اتنا مطلب ہے کہ بڑے سارے واسطے رحمتہ دن کریں پہلے آسمان کے اعلان کر کے دے اب وہ بد نصیب ڈوبتی ہے وہ سوتا ہے وہ خراٹے پڑے جاتا میں اٹھی نماز ادا کر اٹھی تہجد ادا کر اٹھی تراوی ادا کر رمضان شریف کا نیک مہینے میں پہلے عرض کیتے روزہ رکھے سی روزہ رکھ کر ہی آئے آ کے سن پہ روزہ رکھے سن پہ فرمائی عبادت ہے میرا درس بس اٹھے قرآن مجید کی تلاوت شروع کی تھی قرآن کو پڑھنا شروع کی تھی پڑھتا بیٹھے کچھ دیر تلاوت کی تھی تھک پہ بلا قرآن پاک رکھ کے بلا سن پہ فرمایا او وقت یہ جڑا سنتا پہ یہ وقت برابر سوا کے جینا ماشاءاللہ اے اللہ اے رحیم اللہ اے کریم اللہ اللہ تیرے احسان ہیں اللہ سے کب کچھ آپ اللہ کے جتنے احسان ہیں ان کو کچھ حاصل کرنے کی توفیق نصیب کر اللہ کی قسم ہے اللہ کی رحمت کا فرض ہے انتظار کر کرے گا مانگ تو صحیح عطا کرے گا اور یہ مہینے کے اندر جب دعا رد کہہ دوں ہر دعا قبول ہے تو میں کچھ دعا یہ چاہیں جڑی بندے کو آفت کو مصیبت اٹھانا دی ہوگی ہے اللہ سے دعا دی وجہ کر کے کام تو نہیں کرے گا کہ آفت مصیبت کو تو ہٹا دیں گے وہ یہ چاہیں کہ اللہ میدان معاشر کے اندر تیری وہ دعا کام کر رہے تھے اللہ رب نے میں تیرے پاس بدلا رکھ دیتا ہے تو جب جب اللہ نے سارے عمر کو مصیبت کا پکتا گیا آج سارے بدلے مل جانا میں ایسا کر اللہ تعالیٰ بہشت شوق نصیب فرماوے رمضان مبارک کی قدر نصیب فرماوے ہر دوست کو روزے رکھنے کی توفیق نصیب فرماوے اعمال صالحہ کی توفیق نصیب فرماوے جمعہ کا نماز با برکت نماز نماز پڑھ کرے جڑا وقت باہر گزرے سو صرف 7 منٹ جو 5 منٹ 5 تو 7 منٹ اللہ کا ذکر کرے سو فرمایا فذکرونی اذکرکم فذکرونی اذکرکم تو میرا ذکر کر اللہ فرمائے میں تیرا ذکر کرے سو تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کرے سا تو بندے پہ کے ذکر کر سا میں فرشتے دی محفل پہ تیرا ذکر کرے سا اللہ تعالیٰ کو تو ذکر دی توفیق نصیب فرما لے حضرت پیر صاحب بار بار فرما لے میں کہ جمعہ کا نماز ذکر شروع کیتا سے کیا پوزیشن ہے ماں کے سر ایک دوئے ہیں کہ انہیں گرمی تیز تھی لیے تو آسان ہے بہتر میں اسے ساتھ بجا نہیں کرنا کہ دکاندار دوست ہیں انہوں نے دکان کے لیے ہو جائیں اور میں ذکر کر دوں بھر کا پیسی اللہ اللہ کا ذکر کرنا تھا کہ ویسے تیری قسمت کے رزق آ رہی نماز کے بعد 5 منٹ ذکر کرے سو اللہ کا رحمت کو فی نصیب فرمائے آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سورۃ الفاتحہ